آگرہ کی عظیم فنکارہ ملکہ حسن نور نظر محترمہ موہنی تم کیا اپنے آپ کو مغل اعظم ہم لوگ کا انارکلی سمجھتا ہے بے کتنا بتا رہا جنگل جنگل بات چلی ہے پتا چلا ہے جنگل جنگل بات چلی ہے پتا چلا ہے ارے چڈی پہن کے پھول کھلا ہے پھول کھلا ہے بسنتی ان کتوں کے سامنے مت ناچنا تو بن کرو انکل دنیا میرا گھر ہے بس اسٹینڈ میرا اڈا ہے جب من کرے آ جانا راجو میرا نام ہے اور پیار سے لوگ مجھے بلاتے ہیں کلی نمبر 1